فرمایا کمی کی تو قحط سالی میں مبتلا ہو گئے اور سخت بوجھ اور بادشاہ کے ظلم کا شکار ہو گئے. جنہوں نے ناپ توڑ میں کمی کی تو قحط سالی میں مبتلا ہو گئے اور سخت بوجھ اور بادشاہ کے ظلم کا شکار ہو گئے. اسی کے ساتھ آج جو میں رزق کے بلند کا وظیفہ آپ کو بتانے جا رہی ہوں. آپ کی زندگی میں رزق کی تنگی کا سامنا ہے, آپ کی زندگی مشکلوں میں گھری ہوئی ہے, آپ ان مسائل کی وجہ سے مایوسی کا شکار ہیں, تو آج آپ کو میں ایک ایسا عمل بتاؤں گی جس کے کرنے سے انشاءاللہ آپ کے رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا اور آپ کی تمام پریشانیوں سے آپ کو نجات مل جائے گی اور آنے والی تمام پریشانیوں سے بھی آپ محفوظ رہیں گے. ہر نماز کے بعد صرف سات مرتبہ یا سمد آپ کو پڑھ لیا کریں, ان شاء اللہ رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا, تمام مشکلیں حل ہو جائیں گی, زندگی آسان ہو جائے گی. ایک دفعہ یہ عمل ضرور کیجیے گا, اللہ پاک آپ کو سکون کل عطا فرمائے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.